ناظرین محترم السلام علیکم، آج 21 ماہ رمضان ہے یعنی حضرت علی علیہ السلام کی شہادت کا دن۔ ناظرین آپ کو بتاؤں کہ میں اس وقت ہوں ضلع اننتناگ کے سیر ہمدان علاقے میں، اور انفیکٹ آپ کو بتاؤں کہ میرے پیچھے جو آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ درگاہ حضرت بل ہے، اور یہاں پر آج زیارت کی نشاندگی کی جا رہی ہے۔ بل کیا اس ویڈیو میں رہے گا، آپ سے ضرور شیئر کریں گے۔ Rub it to the wall.